صدائے حق کشمیر نیوز کے ناظرین السلام علیکم، میں ہوں عمران عباسی۔ عمران خان کے دورہ امریکہ پر کتنا خرچہ آئے گا؟ اس خبر کی تفصیلات شروع کرنے سے قبل اپنے نئے آنے والے ناظرین کو یہ بتا چلوں کہ خبر سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ آپ کو ہماری نئے آنے والی خبروں کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ وزیر اعظم عمران خان اس بار بھی امریکہ نجی کمرشل پرواز کے ذریعے جائیں گے۔ چیف آرگنائزر تحریک انصاف سیف اللہ نیازی نے اپنے ٹویٹر پیغام میں بتایا کہ وزیراعظم کے دورہ امریکہ پر صرف 1,62,000 ڈالر خرچ ہوں گے۔ عمران خان اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے لیے امریکہ جائیں گے۔ وزیراعظم کے دورے کے لیے خصوصی طیارہ استعمال نہ کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ پی ٹی آئی کے چیف آرگنائزر تحریک انصاف نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ پر سابق صدر آصف علی زرداری اور وزیراعظم نواز شریف کے دوروں کے اخراجات کا وزیراعظم عمران خان کے دوروں پر حج سے موازنہ پیش کر دیا۔ واشنگٹن اور نیو یارک کے دوروں کی الگ الگ تفصیلات جاری کر دیں۔ سیف اللہ نیازی کے مطابق سابق صدر زرداری 2009 میں واشنگٹن گئے تو 752,668 ڈالر کا خرچہ آیا۔ نواز شریف نے 2013 میں واشنگٹن کا سفر کیا تو 549,853 ڈالر خرچ ہوئے، جبکہ عمران خان 2019 میں بطور وزیراعظم واشنگٹن گئے تو محض 67,180 ڈالر میں دورہ مکمل ہو گیا۔ اس طرح نیو یارک کے سرکاری دوروں پر اٹھنے والے اخراجات میں بھی واضح فرق دکھائی دیتا ہے۔ آصف زرداری 2012 میں نیو یارک گئے تو غریب قوم کے 13,96,201 ڈالر خرچ کر کے آئے۔ نواز شریف کا 2016 میں نیو یارک جانا ہوا تو مقروض قوم کو 11,13,142 ڈالر کی خطیر اخراجات کا بوجھ برداشت کرنا پڑا۔ وزیراعظم عمران خان چند دنوں میں نیو یارک جائیں گے تو اندازاً صرف 162,578 ڈالر کے اخراجات آئیں گے۔